लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफ़ीयत होंगे। मुझे अंदाज़ा है चूँकि मेरी बहुत सारे अहबाब से जब गुफ्तगू हुई तो बहुत सारे अहबाब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मेरी आज की वीडियो का जो टॉपिक है, जो लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाई थी, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ लव, तो मैं उसको कंटिन्यू रखूँगा। उस वीडियो का बहुत ज़बरदस्त किस्म का फ़ीडबैक आया। बहुत सारे अहबाब ऐसे हैं जिन्होंने बहुत सारी चीज़ों से इख्तलाफ किया। बेशुमार ऐसे हैं कि जिन्होंने ना सिर्फ एग्री किया, एप्रिसिएट किया, बल्कि उन्होंने बड़ी मज़े मज़े की रियल स्टोरीज जो है वो मेरे से शेयर की है, इस रिक्वेस्ट के साथ कि वो सारा मटेरियल मैं अपनी ज़ुबानी अपने लफ्ज़ों में जो है वो बयान करूँ। चूँकि अगर एक इस्लाह का पहलू अगर निकलता है, 4 लोगों पे भी अगर कोई इफ़ेक्ट हुआ तो यकीनन उसका भला होगा। लेकिन आज इस वक्त मेरा वो मौजूद गुफ्तगू नहीं है, ये मेरा आपके साथ वादा है। क्योंकि ऑलरेडी जो मेरे पास एक बड़ी लंबी एक लिस्ट है उसी टॉपिक पे क्वेश्चन की, वो भी एक लंबी लिस्ट है। फिर अब आपने जो मटेरियल भिजवाया है अब आपने, तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अगर इस पे मैं बात करूँगा तो कम से कम 5 से 7 वीडियोस बनेंगी, और जैसे जैसे मुझे वक्त मिलेगा मैं इंशाल्लाह ज़रूर बनाऊँगा। लेकिन आज की जो मेरी वीडियो है इसका टॉपिक कुछ और है। चूँकि बहुत सारे ऐसे अहबाब हैं जो कि मेरे बुरे वक्तों के साथी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फ्रॉम द डे वन टिल टुडे हर शख्स अपने अपने कदमों पे खड़ा हुआ है, और मैं ऐसे तमाम अहबाब का मशकूर हूँ कि जैसे वो कहते हैं ना कि किसी ने दुआ की, किसी ने दवा की, किसी ने अच्छे लफ्ज़ों में बात की, किसी ने हौसला दिया, किसी ने हिम्मत किया, जो जिसकी कैपेसिटी थी हर शख्स ने। और मैं बेहद ऐसे अहबाब भी हैं कि मैं इन फैक्ट अगर देखा जाए तो मुझे सम टाइम उनसे भी शर्मिंदगी होती है। बहुत सारे मामलात में मेरे अंदर कमी कोताहियाँ होंगी, लेकिन उनके अंदर किसी किस्म की कोई कमी कोताही आज दिन तक मुझे नहीं मिली। उनके लबो लहजे में कोई फ़र्क नहीं आया, उनके लफ्ज़ों में किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं आया, उनके रिस्पेक्ट और रिगार्ड देने में किसी भी किस्म का कोई फ़र्क नहीं आया, मैंने नहीं देखा। अल्लाह उनको अजर देगा। उन्हीं के ही कुछ सवालात हैं। सवालात भी क्या है, वो हौसला अफजाई वाली बातें हैं। तो ख़ास तौर पे उनमें 3-4 ऐसे अहबाब हैं कि जो अक्सर मुझसे बात करते होते हैं हिम्मत और हौसला बढ़ाने के लिए कि राय साहब, इतनी आपके ऊपर तनकीद होती है और बेजा तनकीद होती है, और अंधे को भी पता होता है कि ये सारी टेबल स्टोरीज हैं और सारा कुछ आप कैसे बर्दाश्त कर लेते हैं। क्वेश्चन इज दिस कि क्यों बर्दाश्त करते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि कैसे बर्दाश्त कर लेते हैं। तो हमें भी कुछ बताएं। तो आज का मेरा मौजू गुफ्तगू ये है। मैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो इतनी गुजारिश करना चाहूँगा, बर्दाश्त में कितना कर लेता हूँ वो आपके सामने। हाँ, और एक क्वेश्चन रिगार्डिंग सनम अवान है, मैं उसका भी जवाब देना चाहूँगा। बर्दाश्त में कितना कर लेता हूँ वो आपके सामने ऐसा नहीं है। पहली बात, मैं हमेशा एक रिक्वेस्ट करता होता हूँ कि मुझे भी इंसानों में तो सब्र कर ले, और मेरी भी कुछ फीलिंग्स होंगी, मेरे भी कुछ इमोशंस होंगे। तो रिएक्टिव मैं हूँ, जब लिमिट्स क्रॉस होने लगती हैं तो फिर नहीं रहा जाता, फिर मैं बोल पड़ता हूँ। बट बोलता सिर्फ वहां पे हूं कि जहां मैं समझता हूं कि यार यहाँ हदें क्रॉस हो रही हैं, तो फिर मैं बोलता हूँ। अदरवाइज अल्हम्दुलिल्लाह बर्दाश्त कर लेता होता हूँ मैं। और ऐसा भी नहीं है कि जो आप समझ रहे हैं कि बस पता नहीं मैं क्या हूं। परफेक्ट सिर्फ रब की जात है, ये ज़हन में रखिएगा। मैं हमेशा पब्लिकली भी, अपनी तन्हाइयों में भी, अल्लाह के हजूर सजदा रेज हो के भी, जो एक फैक्ट है वो फैक्ट है, मैं एक इंतहाई गुनहगार शख्स हूँ और ख़ता का पुतला हूँ। गलतियाँ मुझसे भी होती हैं। सिर्फ मार्जिन इतना दे दिया करें कि जो लेवल, जो स्टैंडर्ड आपने अपने लिए रखा हुआ है, उस लेवल पे कम से कम रखते हुए राजा रियाज को भी ज़रा बैलेंस, ज़रा दोनों तराजू के पलड़े जो है ना उस पर ज़रा तोल लिया करें, अपने आप को भी और मुझे भी, कि मेरी जगह पे अगर आप हों तो फिर आप क्या करेंगे। तो खैर, गुजारिश मैं सिर्फ इतनी करना चाहूँगा कि क्यों बर्दाश्त करता हूँ और कैसे बर्दाश्त होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज आपका एम क्या है,
آپ کا مقصد کیا ہے. یہ یقین رکھیے گا کہ جتنا بڑا آپ کے سامنے مقصد ہوگا یا جتنے بڑے آپ کے سامنے مقاصد ہوں گے تو پھر رب تعالیٰ آپ کو ہمت، حوصلہ اور برداشت بھی اسی لیول کا مست عطا کرتا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا. سیکنڈ چیز، آپ کی نیت کیا ہے؟ کیونکہ دلوں کا حال رب تعالیٰ بہتر جانتا ہے. ہم کسی کا دل چیر کے نہیں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کی نیت ٹھیک ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی فطور نہیں ہے، تو پھر رب کی مدد جو ہے وہ شامل حال ہو جاتی ہے. پھر معجزے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، چمتکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے لوگ ایکسپوز ہو جاتے ہیں جو دوسروں کو گندا کرنے والے ہوتے ہیں. اللہ معافی دے، اللہ معافی دے، توبہ کرنی چاہیے. ود ایویڈنس ان کے سارے کچے چٹے جو ہے وہ سامنے آ جاتے. کرنے وہ نکلے تھے کسی اور کو گندا کرنے، گندے وہ خود ہو گئے. تو گزارش اتنی کرنا چاہوں گا کہ کرتا ہوں، ریزن صرف ایک ہے، مقصد بڑا ہے. اب وہ مقصد بڑا کیا ہے، میں ٹو دی پوائنٹ بات کرنا چاہوں گا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ راجہ ریاض کا قصور کیا ہے؟ صرف اتنا کہ بی فار یو کے آخری ایام میری اور صاحب بھائی کی ملاقات، صاحب بھائی مجھے اچھے لگے، میں اس شخص کو اچھا لگا، ہم دونوں نے ایک دوسرے کو بھائی کہا، لیکن ایک نقطے پہ، یہ بہت امپورٹنٹ بات میں آپ سے کروں، ایک نقطے پہ، دیٹ از دا فاؤنڈیشن، وہ بنیاد ہے. اس وقت کے جو حالات و واقعات تھے تو صاحب بھائی نے مجھے ایک ہی بات کی تھی کہ میرے پاس لوگوں کے مانتے ہیں اور ایسا میں نہیں چاہتا کہ یہ لوگ رول جائیں. وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. تو ہم نے شیک ہینڈ کیا تھا اور ہم نے ایک دوسرے کو بھائی کہا تھا. تو جو نسلی لوگ ہوتے ہیں، جو خاندانی لوگ ہوتے ہیں، جن کے خون میں اگر کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہ ہو، تو وہ پھر اگر کسی کو اون کرتے ہیں تو پھر ان کو رشتے نبھانا آتے ہیں ایٹ اینی کاسٹ. وہ ڈیلی اپنا ابا جی چینج نہیں کیا کرتے. سیکنڈ چیز، مجھے یہ بتائیں، صاحب بھائی میرے سامنے تو کیا، آپ لوگوں کے سامنے بھی، ایون کہ ان کی ویڈیوز میں بھی بالمشافہ آپ لوگوں کی اگر میٹنگز ہوئی تو اس شخص نے ہمیشہ کلمہ قرآن پڑھ کے اس نے کہا کہ میں ہر شخص کی ادائیگی کروں گا. آپ بتائیں، بحیثیت مسلمان، جہاں پہ ایک شخص بیچ میں کلمہ قرآن لے آئے تو کیا اس کے بعد کوئی آرگومنٹ بچتا ہے؟ آرگومنٹ صرف وہ کرے گا کہ جسے شیشے میں اپنی شکل نظر آ رہی ہوگی. ادروائز وہاں پہ کوئی آرگومنٹ نہیں ہوتا. پھر معاملات اسی کلمہ قرآن پہ چھوڑ دیے جاتے ہیں، رب تعالیٰ پہ چھوڑ دیے جاتے ہیں. کیا آپ یا میں سیف الرحمان نیازی کا دل چیر کے دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی نیت میں کیا ہے؟ میں آپ کا دل چیر کے دیکھ سکتا ہوں، آپ میرا دل چیر کے دیکھ سکتے ہیں. دلوں کا حال تو رب تعالیٰ بہتر جانتا ہے. تصویر کا ایک رخ یہ ہے کہ اس شخص نے کمٹمنٹ کی، کلمہ قرآن پڑھ کے کی. وی شوڈ ٹرسٹ ہم انٹل انلیس ان کے بینک اکاؤنٹس یا ان کے ایسٹس وغیرہ جو ہے وہ ریلیز نہیں ہو جاتے. تصویر کا دوسرا رخ، فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ اس کے دل میں فطور ہے، اس کی نیت ہی ٹھیک نہیں ہے. آپ کا کیا خیال ہے، یہ کلمہ قرآن کیا ان کو دنیا اور اسپیشلی آخرت کیا حاشر ہوگا؟ سوچ سکتے ہیں آپ. پھر اگلی بات، میری کمٹمنٹ کیا ہے اور میرا کریکٹر آپ کے سامنے ہے. کتنے مشکل حالات میں کہ جب کسی کی چوں نہیں نکلتی تھی، کتنے تھریٹس ہوتے تھے، کیا کچھ نہیں میرے ساتھ ہوا. کسی ایک جگہ پہ بھی آپ نے میرے قدم ڈگمگاتے ہوئے دیکھے؟ کوئی ایک گواہ بتا دیں. کتنا بڑا پریشر، کتنی بڑی بڑی دھمکیاں، کتنے بڑے بڑے پریکٹیکل سٹیپس ہوئے، میری گاڑیوں کو ہٹ کیا گیا. کسی جگہ پہ راجہ راز ڈگمگایا؟ ہرگز نہیں. ریزن کہ جو نسلی لوگ ہوتے ہیں ان کو رشتے نبھانے آتے ہیں اور برے وقت میں ہی پتہ چلتا ہے کہ لیول کیا ہے کسی بھی شخص کا. تو الحمدللہ میرا کریکٹر آپ کے سامنے ہے. اگر اس بدترین وقت میں اگر میں اس شخص کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا اور اس کے بعد جو کچھ آج دن تک ہو رہا ہے یہ کس لیے ہو رہا ہے؟ دلوں کا حال تو رب تعالیٰ بہتر جانتا ہے نا. فزیکل پریکٹیکل سٹیپ کیوں لیے گئے؟ کہ نیت ہے دینے کی، تو یہ سارا کچھ کیا گیا. لیکن خدا نہ کرے میں آپ ہی کی بات کو مان لیتا ہوں، جو
وہ آپ سے مراد کہ وہ احباب جو یہ کہتے ہیں نا جی سیف الرحمان غلط آدمی، سیف الرحمان جھوٹا، فلانا ٹیرا، اسکیم ہو گیا وغیرہ وغیرہ. کوشچن از کیا اس کے بینک اکاؤنٹس اوپن ہو گئے، اس کے ایسٹ ریلیز ہو گئے ہیں، یا آپ کے پاس سامنے کوئی ایسی ایویڈنس آ گئی ہے کہ وہ اسکیم کرنا چاہتا. اس رب کی شان کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر اس بدترین وقت میں اس شخص کے ساتھ اگر کھڑا ہو سکتا ہوں تو یہ جو لاکھوں خاندان ہیں جن کو رب نے، یہ چیز وہ ہے جو رب تعالیٰ دلوں میں ڈالتا ہے کہ لاکھوں خاندانوں کے دلوں میں اگر رب تعالیٰ نے یہ چیز ڈال دی کہ اللہ کے بعد یہ شخص راجہ ریاض ہے جو آپ کے لیے امید کی کرن ہے، تو کیا راجہ ریاض ان کو پیٹ دکھائے گا؟ از اٹ پاسبل؟ اللہ نہ کرے کہ وہ لمحات آئے، رب نہ کرے کہ وہ وقت آئے، لیکن اگر کچھ ایسا ہوتا ہے تو راجہ ریاض کا تو کریکٹ کردار اس وقت سٹارٹ ہوتا ہے نا. ہم سب ایک ہی کشتی کے سوار ہیں. خدا نہ کرے اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک کہ وہ وقت آئے. اگر وہ وقت آیا اور راجہ ریاض نے اگر آپ کا ساتھ چھوڑ دیا، راجہ ریاض نے اگر آپ کو پیٹ دکھائی، اس وقت یہ باتیں کرتے ہوئے آپ لوگ اچھے لگتے ہیں. سمجھتا میں سب کچھ ہوں، انتہائی معذرت کے ساتھ. جو احباب مجھ سے پوچھتے ہیں نا کہ ہمت اور حوصلہ کہاں سے لاتے ہیں، برداشت کہاں سے کرتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ جو سرٹیفائیڈ معذرت کے ساتھ، انتہائی ایڈوانس معذرت، سرٹیفائیڈ معذرت کے ساتھ، جن کو دنیا جانتی ہے، جو صرف منتھلی خرچے کی بنیاد پہ، وہ خواتین ہیں یا مرد ہوں جو چپ کر کے لیٹ جائیں جہاں مرضی ان کو لٹا لیں، تو کیا راجہ ریاض کو ان کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہیے؟ مجھے یہ بتائیں، یا ان کو اگنور کرنا چاہیے؟ ہاں، دکھ ضرور ہوتا ہے. میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں کہ جن کی درد بھری داستان ہے، ان کا پاسٹ اگر اٹھا کے دیکھ لیں، ان کی زندگی کو اگر اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے اپنے منہ سے سارا کچھ شیئر کیا ہوتا ہے. جب کسی کو عزت دی، وہ شاید زندگی میں اس کو اس طرح کی عزت، پیار، محبت شاید فرسٹ ٹائم ملی، وہ پھر شاید ان لوگوں کے لیے ایک انبلیویبل چیز ہو جاتی ہے کہ یار یہ کیا ہے. تو پھر وہاں سے آ کے معاملات خراب ہوتے ہیں، ہاضمے خراب ہو جاتے ہیں، پھر ایٹیٹیوڈ چینج ہو جاتے ہیں، بیہیویئر چینج ہو جاتے ہیں. وہ دکھ بھرے لمحات ضرور ہوتے ہیں کہ جن کے لیے خدا نہ کرے ان کے خلاف سوچنا کرنا تو بڑی دور کی بات ہے، کہ رب تعالیٰ گواہ ہے کہ سوچ بھی نہیں اگر جائے، اور وہ لوگ اگر اپنے بیہیویئر، اپنے ایٹیٹیوڈ سے اپنی نسلوں کا اگر پتہ دیتے ہیں، وہ دکھ بھرے لمحات ضرور ہوتے ہیں، تکلیف ہوتی ہے. اینڈ دس از فیکٹ. بولنا چاہوں، اللہ معافی دے، میں بڑا بول نہیں بولتا ہوں. میں ایسا بول سکتا ہوں، ود ایویڈنس بول سکتا ہوں. میں کہتا ہوں زلزلہ آ جائے گا، طوفان آ جائے گا، سونامی آ جائے گا، لیکن سب کچھ برداشت کر کے بیٹھا ہوں. کس کا کچا چٹا میرے پاس نہیں ہے، ود ایویڈنس. لیکن پھر میں سوچتا یہ ہوں کہ یار ان میں اور مجھ میں فرق کیا ہے؟ کیا رہے گا فرق؟ ہاں، جہاں ضرورت محسوس ہوئی ٹلوں گا بھی نہیں، پھر اس وقت میں بات کروں گا اور ود ایویڈنس بات کروں گا کہ یس یہ ہے. لیکن کوشچن از دس کہ یہ ساری بک بازی کا بینیفٹ کیا ہے؟ مجھے کیا لینا دینا کسی سے؟ ان کا اپنا ظرف ہے، ان کا اپنا خمیر ہے، ان کا اپنا ضمیر ہے. تکلیف ہوتی ہے، برداشت کر لیتا ہوں. برداشت اس لیے کرتا ہوں کہ مقصد بہت بڑا ہے میرے سامنے، آپ کے سامنے بھی مقصد بڑا ہے. ذرا میری جگہ پہ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھ لیں. چلے، آپ نے جو کچھ کیا، یہ سوچ کے کیا تھا کہ یہ کچھ ہوگا؟ ذرا دل پہ رکھے نا ہاتھ. آپ کی بھی تو ایک گڈ فیتھ پہ ایک نیت یہی تھی نا کہ چل یار کر بھلا ہو بھلا، میرا بھلا ہوگا، ان کا بھی بھلا ہوگا. اگر یہ سارا کچھ ہو گیا اور لوگ جو آپ کے ساتھ، جو میرے ساتھ سلوک ہوتا ہے، آپ کے ساتھ بھی تو وہی کچھ ہوتا ہے، کیا آپ ڈیزرو کرتے ہیں؟ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہم ایک کشتی کے سوار ہیں؟ اب جن کے ٹارگٹس یہ ہیں کہ ان متاثرین کو یا جو بھی کمیونٹی ہے، راجہ ریاض اور ان کا آپس میں کلیش کرا دیا جائے، تو بچے لگتے ہیں. آپ جتنی مرضی فلمیں چلا لیں،
जितने मर्जी आप पपेट्स बन जाए, जो मर्जी करते जाए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हिम्मत दी है, हौसला दिया है, बर्दाश्त पहले भी किया है, अब भी किया है, आइंदा भी करूंगा, लेकिन इंशाअल्लाह इन खानदानों को इनके हाल पे कभी भी नहीं छोड़ूंगा। और मुझे यकीन कामिल है कि सैफ रहमान नियाजी भी एक खानदानी आदमी, एक नस्ली आदमी, मर्द का बच्चा है, वो भी अपने एक एक हर्फ को इंशाअल्लाह ओन करेगा, वो अपने वादे वफा करेगा। मेरे मुंह में खाक, खुदा ना करे कोई ऐसा वक्त आया और वहां पे अगर राजा रियाज पीछे हटा, फिर आप कीजिएगा बात। आगे आता हूं, गुजारिश इतनी करना चाहूंगा, क्योंकि बहुत सारे अहबाब ये सवाल पूछते हैं रिगार्डिंग सनम अवान कि सनम अवान ने क्यों रिजाइन किया, व्हाट इज द बैकग्राउंड, क्या सीन है। मैंने उस शॉर्ट सी वीडियो में भी आपसे पहले एक बात की थी। गुजारिश ये है कि इज्जतों से बढ़ के कोई चीज नहीं होती। सनम अवान, उसका और मेरा एक बहुत अच्छा वक्त गुजरा। मैं बड़ी ओपन बात आपसे करने लगा हूं कि मेरा और सनम का क्या रिलेशन है, रब को गवाह बना के। दिलों का हाल तो रब तला बेहतर जानता है ना, सफाइयां नहीं दे सकते। वो बच्ची अल्लाह पाक उसके नसीब अच्छे करे, मैरिड है, उसका शौहर है, उसकी फैमिली है, उसके बच्चे हैं। मेरा और सनम का क्या रिलेशन, मेरा और सनम का जो रिलेशन है वो एक बाप और एक बेटी का है। मेरा और सनम का रिलेशन एक मां और बेटी का है। मैं उसकी मां भी हूं, मैं उसका बाप भी हूं। आगे चलते हैं। मैं सनम का भाई भी हूं और वो मेरी बहन भी है। आप यूं समझ लें कि मैं उसकी बहन भी हूं, आप यूं समझ लें कि मैं उसकी सहेली भी हूं। मेरा हर रिश्ता उसके साथ है। मेरे अपने बच्चे हैं ना, मेरे तमाम ये रिश्ते अपने बच्चों के साथ हैं। मैंने उसको ओन किया। बगैरत के बच्चों, कम से कम इतनी बात जहन में रखो कि वो एक खानदानी लड़की है, उसकी भी कोई फैमिली है, उसकी भी कोई रिस्पेक्ट है। क्या कुछ उसके लिए नहीं किया गया। अगर उसकी जगह मेरी अपनी सगी बेटी हो, मेरी बहन हो, और उसके लिए अगर ये सारा कुछ कहा जाए तो क्या मैं उसको अलाउ करूंगा टू कंटिन्यू इट। बात सिर्फ इतनी सी। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अगर मैं सैफ भाई के साथ इतने बदतरीन वक्त में अगर उनके साथ ये सारे रिलेशंस निभा सकता हूं तो मैं जिसको ओन किया करता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। ऑफिशियल मैटर्स अपनी जगह पे हैं, ज़ाती रिलेशंस अपनी जगह पे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो दैट वाज द बैकग्राउंड कि उसका रिजाइन करना, उसका एक साइड पे हो जाना। इसके अलावा किसी भी किस्म की कोई और वजह नहीं है, हरगिज नहीं है। वो भी एक बोल्ड लड़की है, उसे स्टैंड लेना आता है, ऐसा नहीं है। मैंने उसे कहा बच्चे एक साइड पे हो जाओ, छोड़ो इन सारी बातों को, इज्जत से बढ़ के और कोई चीज नहीं है। तो मेरी अगर कोई बात किसी दोस्त को बुरी लगी हो तो मैं माजरत भी चाहूंगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आखिरी बात, मेरी गाय बगाए चेयरमैन साहब से बात होती रहती है, अनटिल अनलेस मुझे कोई फिजिबल प्रैक्टिकल गो हेड नहीं मिलता कि फलां डेट से ये चीज स्टार्ट हो रही है, मैं उस वक्त तक आपको कोई अपडेट नहीं दूंगा। लेकिन इतना यकीन मैं आपको जरूर दिलाऊंगा, इंशाल्लाह यकम से लेके 15 अक्टूबर तक के दरमियान में किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे, इंशाल्लाह अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से और आपकी दुआओं से रब ताला आपको यकीनन बहुत अच्छी खबरें सुनाने को देगा। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।